इमरान खान ने हमें कभी भी ये नहीं कहा कि फौज मुखालिफ बयान देना, या हाँ इंडिविजुअल हो सकता है अगर उन्होंने अपनी तरफ से कोई ट्वीट किया, लेकिन मसला ये है कि क्या इमरान खान ने ट्वीट किया है या कर सकता है। अच्छा, असल सबसे बड़ा क्वेश्चन तो ये है। वही स्टेटमेंट आके इमरान खान साहब की जो रिस्पेक्टेड हमशीरा हैं उन्होंने बाहर बयान किया, वही फिर ट्वीट भी आ गया, तो वो तस्दीक हो गई दो तरफ से। और वही तो मैं तीसरा अर्ज कर रहा हूँ ना, तीसरा गवर्नमेंट कहती है कि वही हाँ मैं हमें अर्ज कर पता रहा है हूँ। वो अंदर क्या बात कर रहे हैं। मेरा ख्याल है ये तो हमें उमर अयूब साहब ने बताया था कि अंदर सारी चीज़ें बग्ड हैं, हर चीज़ की रिकॉर्डिंग मौजूद है, जो वो बात करते हैं रिकॉर्ड हो रही होती है। ये तो बतौर अपोजिशन लीडर उन्होंने ये बात रिकॉर्ड पे लाए थे। जी मैं यही अर्ज कर रहा हूँ ना कि अगर इमरान खान ने ऐसी कोई बात की है तो क्या है, इनके पास तो उसकी रिपोर्टिंग होगी, उसकी रिकॉर्डिंग होगी। आपको पता है हर चीज रिकॉर्ड होती है, जब भी कोई मुलाकात के लिए जाता है तो ऐसी कोई चीज तो है नहीं छुपी जो हम कह सके कि जी इमरान खान ने ये बात कर ली थी छुपके से, हुकूमत को पता नहीं चल सका, तो फिर ये तो ऐसी कोई बात है नहीं। और दूसरी बात यह कि देखिए ट्वीट अगर होती है तो हमें तो बड़े, मुझे तो बड़ी हैरत होती है कि जो बाहर बैठे लोग वो भी हमारे खाते में हो रहे हैं। यानी वो बाहर बैठकर जो पैसे कमा रहे हैं, डॉलर कमा रहे हैं, वो भी सुबह शाम वो लगे हुए हैं। तो मैं तो नहीं समझता कि उनको पीटीआई ने कहा है कि जी आप हमारे लिए कोई जंग लड़े, या हमारे, हम अपनी जंग खुद लड़ रहे हैं और पाकिस्तान में रहकर लड़ रहे हैं। अल्ताफ हुसैन जब स्टेटमेंट देते थे तो उनकी पार्टी के लोग वो उस स्टेटमेंट का बोझ ही नहीं सह पाते थे। बहुत सारी जगहों पे आप नहीं समझते कि खामोशी हो जाती तो डिस्कशन का प्रोसेस आगे बढ़ता। हमारी तरफ से पूरी कोशिश है, और जो इस वक्त सलमान अकरम राजा और बैरिस्टर गौहर साहब लगे हुए हैं, उनकी वजह से काफ़ी चीज़ें स्मूथ होने लगी हैं और उनकी कोशिश है। लेकिन ये दो ताली दोनों हाथ से बजती है। अगर आप माहौल की बात करते हैं तो इसमें हुकूमत पेशरफ्त कर सकती है। हुकूमत जो है ना वो मुसलसल एक ही रट लगाई हुई है, या इस तरफ उनकी तवज्जो नहीं है। हमशीरा की मुलाकात करवाई गई थी कि स्टेटमेंट्स कोई नहीं दिया जाएगा, और फिर बैरिस्टर गौहर साहब की जानिब से यकीन दहानियाँ करवाई गई कि ऐसा नहीं कुछ होगा। लेकिन फिर वही ट्रस्ट डेफिसिट वाला मामला हुआ और स्टेटमेंट्स की बजाय इस कदर पर्सनल अटैक्स और ट्वीट्स का सिलसिला शुरू हो गया कि जहाँ से बात शुरू हुई थी वहीं फिर आ गई तहरीक इंसाफ। एग्जैक्टली अब भी आपको लगता है, समझ आ रही है कि कोई वापसी का इसका चांस है, कोई बेहतरी आएगी पार्टी में, पार्टी के अंदर डिसिप्लिन को बेटर हो सकता है, और ये जो तसादुम की हर वक्त फिजा बनी रहती है इसमें भी कोई बेहतरी का चांस मौजूद है, या आप समझते हैं कि ये अब इसी तरह ही चलेगा जितनी देर भी चलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए पहली बात तो ये तसादुम वाला बिल्कुल गलत है। एक वफाकी हुकूमत में बैठे वज़रा जो है सुबह शाम ये प्रोपेगेंडे करते हैं। जितना जुल्म ज्यादती तहरीक इंसाफ के साथ हुई या उनके लीडरशिप के साथ हुई, तो मैं समझता हूँ कि हर पार्टी जो है उनके वर्कर्स जो है वो इस तरह करते, लेकिन इससे ज्यादा करते। लेकिन पीटीआई तो बड़े सब्र तहम्मुल से काम ले रही है। इमरान खान को जेल में हुए 2 साल से ज्यादा अरसा हो गया है, उनकी केसेस नहीं लग रहे हैं, और जो बेगुनाह और बहुत सारे लोग जेलों के अंदर हैं। पार्टी को दीवार से लगाया जा रहा है। ये अजी रिसेंटली जो इलेक्शन हुआ जमनी, ये छीन लिया गया, मखसूस नशीस्तें छीन ली गई, फिर सियासी स्पेस नहीं दिया जा रहा। तो बहुत सारे इश्यूज हैं, लेकिन पार्टी लीडरशिप की तरफ से बड़ी कोशिश हो रही है कि सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया जाए और अपना केस जो है हम अपने अदालतों के जरिए वो लड़ा जाए। तो मेरे ख्याल से चीजें बहुत स्मूथ हैं। काफी कोशिश की जा रही है लीडरशिप की तरफ से कि जहां अदालत का मामला है अदालत के जरिए हल किया जाए, जहां सियासी हो सियासी तौर पे उसमें कोशिश की जाए। लेकिन हुकूमत की तरफ से मुझे बार बार ये समझ आ रही है कि जो जो कर रही है, जो इकदाम कर, वो इश्तियाल दिला रही है कि कोई ऐसा इश्तियाल दोबारा दिलाया जाए और कोई ऐसी एक्टिविटी हो जाए ताकि हम और मुकदमे बनाएं और इनको दीवार से लगाएं। अच्छा तो यूसुफ जी इमरान साहब, खान को आपको याद होगा कि एक वक्त था कि अल्ताफ हुसैन जब स्टेटमेंट देते थे तो उनकी पार्टी के लोग वो उस स्टेटमेंट का बोझ ही नहीं सह पाते थे। तो बानी पीटीआई की बहुत सारी स्टेटमेंट्स आपके सामने हैं, फिर ट्वीट्स का जो सिलसिला है, बहुत सारी जगहों पे आप नहीं समझते कि खामोशी हो जाती तो डिस्कशन का प्रोसेस आगे बढ़ता। फाइनली तो कल फवाद चौधरी हमारे प्रोग्राम में बैठ के कह रहे थे कि हमने तो खान साहब को कई दफ़ा समझाया है कि हमने बंदूकें लेके पहाड़ों पे थोड़ी चढ़ना है, हम तो पॉलिटिकल लोग हैं, पॉलिटिकल बात करेंगे तो पॉलिटिकल डिस्कशन करेंगे। तो पॉलिटिकल डिस्कशन के लिए सबसे पहले तो माहौल ज़रूरी होता है, ट्रस्ट डेफिसिट ना हो, स्टेटमेंट और आपस में जो क्रॉस आप एक दूसरे पर स्टेटमेंट्स देते हैं उनका सिलसिला बंद होता है, वहाँ से बात आगे बढ़ती है। तो ये सारा माहौल ही ना बन सका, ना डिस्कशन हो सकी, ना आपके जो सुपरस्टार्स थे वो ये सारा माहौल बना सके।
اس پہ گائیڈ کریں، اس پہ کوئی کام ہو رہا ہے نہیں ہو رہا؟ ہماری طرف سے پوری کوشش ہے، اور جو اس وقت سلمان اکرم راجہ اور بیرسٹر گور صاحب لگے ہوئے ہیں، ان کی وجہ سے کافی چیزیں اسموتھ ہونے لگی ہیں، اور ان کی کوشش ہے، لیکن یہ دو تالی دونوں ہاتھ سے بجتی ہے۔ اگر آپ ماحول کی بات کرتے ہیں تو اس میں حکومت پیش رفت کر سکتی ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ جو لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی، ان سے رابطے کریں، کیونکہ ہم نے، آپ کو یاد ہے، کچھ عرصہ پہلے اے پی سی کی تھی خیبر پختونخوا کے اندر، اور اس میں ہم نے کافی چیزیں ڈسکس بھی کی تھی، اور اس میں ایک لائحہ عمل دیا تھا جس میں تمام جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں خیبر پختونخوا سے تعلق ٹھیک ہے، رکھتی ہیں، ان سب نے، جس میں بشمول نون لیگ، پیپلز پارٹی، ان سب نے ایک لائحہ عمل دیا تھا کہ جی دہشت گردی ختم کرنے کے لیے حکومت ان اقدامات پہ چلے، ٹھیک، تاکہ ماحول بہتر ہو سکے اور دہشت گردی بھی ختم ہو سکے۔ لیکن آج اس کے شاید مہینہ پورا ہو رہا ہے، اس پہ وفاقی حکومت کی طرف سے کوئی رد عمل نہیں آ رہا، اور نہ ہی کوئی کمیٹی بنائی گئی، نہ ہی کوئی ڈائلاگ کیے گئے۔ تو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حکومت جو ہے نا وہ مسلسل ایک ہی رٹ لگائی ہوئی ہے، یا اس طرف ان کی توجہ نہیں ہے، تو کون بات کرے گا ٹھیک ہے۔ پھر اچھا یوسف زئی صاحب، تو مجھے ایک بات اور سمجھنی ہے آپ سے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ بشرا بی بی جب رہائی انہیں ہوئی تو علی مین گنڈا پور بھی اور دیگر آپ کے بھی جو بڑے سٹارز ہیں وہ اکثر ڈسکشنز میں کہتے تھے اور اس کا کریڈٹ بھی لیتے تھے کہ بھئی کچھ کنڈیشنز ہیں، یہ باہر ہی رہیں گی، کچھ زبان بندی وغیرہ ہو، وہ نہ بات بن سکی، اور سٹیٹمنٹس بھی ان کی طرف سے آتے رہے، پھر 26 نومبر ہو گیا۔ اب دوسری جو بات ہے، وزراء کا یہ کہنا ہے کہ ابھی بھی کنڈیشنل تھا یہ معاملہ کہ ہمشیرہ کی ملاقات کروائی گئی تھی کہ سٹیٹمنٹس کوئی نہیں دیا جائے گا، اور پھر مسٹر گوہر صاحب کی جانب سے یقین دہانیاں کروائی گئی کہ ایسا نہیں کچھ ہوگا، لیکن پھر وہی ٹرسٹ ڈیفیسٹ والا معاملہ ہوا اور سٹیٹمنٹس کی بجائے اس قدر پرسنل اٹیکس اور ٹویٹس کا سلسلہ شروع ہو گیا کہ جہاں سے بات شروع ہوئی تھی وہیں پھر آ گئی۔ تو اس کا پھر کیا کریں گے؟ اس معاملے کا دیکھیے، پھر میں کیا نے کہیں گے؟ آپ سے کہا نا کہ بیسیکلی چیز یہ ہے نا کہ جب آپ دیوار سے لگا دیے جائیں اور آپ کی کوئی سنوائی نہ ہو، بات نہ سنی جائے، مسلسل زیادتیاں ہو رہی ہوں، تو پھر یہ غصہ بھی آ سکتا ہے اور سب کچھ ہو سکتا ہے۔ لیکن آئی تھنک کہ جہاں تک فوج کا تعلق ہے، یہ پی ٹی آئی کی طرف سے تو آج تک کوئی فوج کے خلاف نہ ہم نے کوئی بات کی ہے، نہ فوج کے خلاف ایسی کوئی کمپین چلائی ہے۔ اگر جو لوگ کر رہے ہیں وہ فوج کو بھی پتا ہے کہ کون لوگ ہیں، کہاں سے کر رہے ہیں، لیکن ایز اے پی ٹی آئی میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ عمران خان نے ہمیں کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ فوج مخالف بیان دینا، یا ہاں انڈیویجول ہو سکتا ہے اگر انہوں نے اپنی طرف سے کوئی ٹویٹ کیا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیا عمران خان نے ٹویٹ کیا ہے یا کر سکتا ہے؟ اچھا وہی اصل سب سٹیٹمنٹ سے آ بڑا کے کوشچن تو یہ ہے۔ وہی سٹیٹمنٹ آ کے عمران خان صاحب کی جو رسپیکٹڈ ہمشیرہ ہیں انہوں نے باہر بیان کیا، وہی پھر ٹویٹ بھی آ گیا، تو وہ تصدیق ہو گئی دو طرف سے۔ اور وہی تو میں تیسرا عرض کر رہا ہوں نا، تیسرا گورنمنٹ کہتی ہے کہ وہی ہاں میں ہمیں عرض کر پتہ رہا ہے ہوں۔ وہ اندر کیا بات کر رہے ہیں، میرا خیال ہے یہ تو ہمیں عمر ایوب صاحب نے بتایا تھا کہ اندر ساری چیزیں باگڈ ہیں، ہر چیز کی ریکارڈنگ موجود ہے، جو وہ بات کرتے ہیں ریکارڈ ہو رہی ہوتی ہے، یہ تو بطور اپوزیشن لیڈر انہوں نے یہ بات ریکارڈ پہ لائے تھے۔ جی میں یہی عرض کر رہا ہوں نا کہ اگر عمران خان نے ایسی کوئی بات کی ہے تو کیا ان کے پاس تو اس کی رپورٹنگ ہوگی، اس کی ریکارڈنگ ہوگی۔ آپ کو پتہ ہے ہر چیز ریکارڈ ہوتی ہے، جب بھی کوئی ملاقات کے لیے جاتا ہے تو ایسی کوئی چیز تو ہے نہیں چھپی جو ہم کہہ سکیں کہ جی عمران خان نے یہ بات کر لی تھی چھپکے سے، حکومت کو پتہ نہیں چل سکا، تو پھر یہ تو ایسی کوئی بات ہے نہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں ٹویٹ اگر ہوتی ہے تو ہمیں تو مجھے تو بڑی حیرت ہوتی ہے کہ جو باہر بیٹھے لوگ وہ بھی ہمارے کھاتے میں ہو رہے ہیں، یعنی وہ باہر بیٹھ کر جو پیسے کما رہے ہیں، ڈالر کما رہے ہیں، وہ بھی صبح شام وہ لگے ہوئے ہیں۔ تو میں تو نہیں سمجھتا کہ ان کو پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ جی آپ ہمارے لیے کوئی جنگ لڑیں، یا ہم اپنی جنگ خود لڑ رہے ہیں اور پاکستان میں رہ کر لڑ رہے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں ہم سیاسی لوگ ہیں، سیاسی طور پہ آگے بڑھیں۔ تو سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ حکومت سیاسی نہیں بن رہی، حکومت ڈنڈے کے زور کے اوپر جو ہے ایشوز کو حل کرنا چاہتی ہے۔ حالانکہ آپ دیکھیں یہ جو بشرا بی بی ہے، ان کے جو رشتہ دار ہیں، خاندان ہیں، ان کو بھی ملاقات کی اجازت نہیں ہے، حالانکہ آج تک آپ کو پتہ ہے بشرا بی بی کے کسی خاندان کے کسی فرد نے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دیا ہے۔ تو جب نہیں دیا ہے تو ان کو پھر کیوں نہیں چھوڑا جا رہا ہے ملاقات کے لیے؟ لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کوئی اچھے نتائج نکلیں گے۔ دیکھیں اگر عمران خان سے ملاقاتوں کی اجازت ہوتی تو یہ ساری چیزیں کلیئر ہو جاتی ہے، ٹویٹ کا بھی مسئلہ حل اور ہو جاتا دوسرا اور یہ بھی آپ چیزیں کلیئر ہو گورنر راج جاتی کی ہیں۔ جو ڈسکشن چلتی ہے اس پہ کیا کے پی میں انڈرسٹینڈنگ کیا ہے؟ آپ ذاتی طور پہ کیا سمجھتے ہیں گورنمنٹ یہ بات کیوں کرتی ہے کہ گورنر راج لگا دیا جائے گا؟ لگ سکے گا وہاں پاسبلٹی ہے؟ اور اگر امپوز کر دیا دیکھیں جاتا ہے ایک تو اس کا نتیجہ پھر تو کیا سب سے نکلے گا؟ بڑی بات یہ کہ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ جو وزراء ہیں نا ان کے درمیان، حکومت کے درمیان
لائزان مجھے نہیں لگ رہا. ہر وزیر جو ہے وہ نفرت کی آگ میں جل رہا ہے، اور نفرت کی آگ میں جل کر وہ بات کرتا ہے، جو اس کے منہ میں آتا ہے وہ کرتا ہے. دیکھیے ہمارے لیے یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، اگر حکومت ختم بھی کر دی جائے تو ہم نے پہلے کیا اپنی حکومتیں خود نہیں ختم کی ہیں؟ ہمارے لیے تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے. لیکن کیا حکومت یہ چیز افورڈ کر سکے گی؟ یعنی اس وقت صبح جو ہے وہ دہشت گردی کا شکار ہے. تو آپ نے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کسی لائمے پہ آپ نے آنا نہیں ہے، اور آپ وہاں سے کہتے ہیں جی دہشت گردی ختم نہیں ہو رہی.